سلام علی مقام السلام پیارے امام السلام علی مقام السلام پیارے امام السلام علی مقام السلام زہرا کے لال السلام علی مقام السلام آپ نے ایسی شان سے صبر کا امتحان دیا آپ نے ایسی شان سے صبر کا امتحان دیا وقت پڑا تو آپ نے اکبر سا نوجوان دیا وقت پڑا تو آپ نے اکبر سا نوجوان دیا پھر بھی اگر رہی کمی اصغر بے زبان دیا پھر بھی اگر رہی کمی اصغر بے زبان دیا دین نبی بچا لیا سولوں میں گل کھلا دیا پیارے امام السلام علی مقام السلام سن لے یزید بے وفا ان کا نواسا ہے حسین سن لے یزید بے وفا ان کا نواسا ہے حسین نانا ہے جن کے مصطفیٰ ان کا نواسا ہے حسین نانا ہے جن کے مصطفیٰ ان کا نواسا ہے حسین محشر کے جو ہے رہنما ان کا نواسا ہے حسین محشر کے جو ہے رہنما ان کا نواسا ہے حسین جن پر خدا ہے خود فدا ان کا نواسا ہے حسین پیارے امام علی مقام السلام زہرا کے لال السلام علی مقام السلام الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک نبی اللہ الصلاۃ والسلام علیک سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا شفیعنا یوم الجزا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسلیم درود پاک پڑھ لیجئے
اللهم صل على سيدنا وشفينا حبيبنا مولانا محمد بارك وسلم عليه صلاه وسلام عليك يا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. يا الله يا رحمن يا رحيم دل ہمارا کن مستقيم بحق ياك نعبد ياك نستعين بندہ نواز ملک آباد شاہ سر شام سے لے کر کے اب تک جو کچھ امام حسین کا ذکر کیا گیا تقاریر ہوئیں نعت و منقبت پڑھی گئیں قرآن پاک کی تلاوت کی گئی خوشبو پانی شیرینی جو کچھ حاضر ہے ہم سب نے ماشاءاللہ سبحان اللہ کی جو صدائیں بلند کی ہم سب سے جو بھی جس قسم کی خطا کوتاہی ہوئی ہے معاف فرما کر سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. تیری بارگاہ سے نبی اکرم تاجدار عرب و عجم فخر آدم و بنی آدم احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. حضور کے توسل سے جملہ انبیاء علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مالک قبول فرما. جملہ صحابہ رسول صحابیات تابعین تبع تابعین ائمہ مجتہدین جملہ خلفاء راشدین رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مالک قبول فرما. اس کا ثواب جملہ اہل بیت کرام جملہ ازواج پاک رسول حضرت علی حضرت فاطمہ الزہرا حضرت امام حسن اور خصوصا سید الشہداء حضرت امام حسین اور تمام جانساران کرب و بلا و شہیدان کرب و بلا کی بارگاہوں میں پیش کرتے ہیں مالک قبول فرما. اس کا ثواب اپنے فضل و کرم سے جملہ سلاسل حقہ سلسلہ قادریہ نقشبندیہ سہروردیہ حنفیہ رضویہ برکاتیہ ابوالعلیہ واحدیہ واسطیہ منائیہ صغرویہ جملہ سلاسل کے بزرگان دین کی بارگاہوں میں پیش کرتے ہیں مالک قبول فرما. اس کا ثواب غوث اعظم قطب ربانی شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی حضور خواجہ معین الدین چشتی صابر پاک کلیری بابا فرید الدین گنج شکر سید سالار مسعود غازی علیہ الرحمہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مالک قبول فرما. پورب سے لے کر پچھم تک اتر سے دے کر دکھن تک دنیا کے جس کونے میں جہاں کہیں بھی حضرت آدم کی امت سے لے کر صبح قیامت تک جو بھی ولی قطب ابدال شہداء صالحین صدیقین مومنین مومنان مسلمین مسلمات تشریف لا چکے ہیں یا لائیں گے ان سبھی کی بارگاہوں میں پیش کرتے ہیں مالک قبول فرما. مالک و مولا ہم گنہگاروں نے جس قدر بھی مجلس میں شرکت کی پڑھنے والوں نے پڑھ کر کے انتظامیہ نے انتظام کر کے سننے والوں نے سن کر کے ہم سب کی شرکت کو قبول فرما. مالک و مولا ہم سب نے یہ حقیر سا نظرانہ امام حسین کی بارگاہ میں پیش کیا اپنے فضل سے اسے قبول فرما. مالک و مولا کرانے والوں کو مولا اس سے زیادہ اور بڑھ چڑھ کر ذکر حسین کرنے کی توفیق عطا فرما ان کے اندر جذبات پیدا فرما. مالک و مولا سننے والوں کو اور دل لگی کے ساتھ ذکر حسین سننے کی توفیق عطا فرما ہم سب کو اور دل لگی کے ساتھ ذکر حسین کرنے کی توفیق عطا فرما. ہم سب گناہگار تیرے دربار میں ہاتھوں کو اٹھائے ہوئے مالک امام حسین کے صدقے ہمارے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ ہم گناہگاروں پہ رحم و کرم فرما. ہم سب کی جائز تمناؤں کو پورا فرما ہم سب کو ہر بلا ہر مصیبت سے چھٹکارا عطا فرما. تمام عالم اسلام کو ظلم سے رہا فرما تمام عالم اسلام کو جہاں کہیں بھی مسلمانوں پہ ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں اپنے فضل سے انہیں رہائی عطا فرما. باطل قوتوں کو نست و نابود فرما باطل کو صفحہ ہستی سے مٹا دے باطل کو برباد فرما. حق کا بول بالا فرما اہل سنت کا بول بالا فرما ہم گناہگاروں پر رحم و کرم کی بارشیں فرما ہماری عمروں میں کمائیوں میں روزیوں میں برکتیں فرما ہمارے آنے کو حاضر ہونے کو قبول فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. بکار خیش حیرانم اغثنی یا رسول اللہ پریشانم پریشانم اغثنی یا رسول اللہ. ندانم جست ماوائے ندارم جست مل جائے تو ہی خود ساز و سانم سامانم غسنی یا رسول اللہ. برحمتی کا یا ارحم الراحمین جب دم واپسی ہو یا اللہ ہم گناہگاروں کی زبانوں پہ جاری ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.